बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं सलमान हसन। आज मुजीबुर रहमान शामी साहब इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं होंगे। नाज़रीन, आज बड़ी अहम खबरें हमें अदालती फोरम से दिखाई दी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मखसूस नशस्तों से मुतालिक केस का 70 सफ़हात पर मुश्तमिल तफसीली फ़ैसला जारी कर दिया है, जिसमें कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन का 1 मार्च का फैसला आइन से मुतसादिम है। तफसीली फैसला जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने तहरीर किया। सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशस्तों से मुतालिक अक्सरियती फैसला उर्दू ज़बान में भी जारी करने, उर्दू तर्जुमे को केस रिकॉर्ड का हिस्सा बनाने और वेबसाइट पर भी अपलोड करने के अहकामात जारी किए हैं। इसके अलावा तफसीली फैसले में बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार देती है। इलेक्शन में सबसे बड़ा स्टेक अवाम का होता है। इंतखाबी तनाज़ा बुनियादी तौर पर दीगर सिविल तनाज़ात से मुख्तलिफ होता है। ये समझने की बहुत कोशिश की कि सियासी जमातों के निज़ाम पर मबनी पार्लिमानी जमहूरियत में इतने आज़ाद उम्मीदवार भला कैसे कामयाब हो सकते हैं। इस फैसले के ही मुताबिक इस सवाल का कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया गया। पीटीआई का ये दावा था, आपको याद होगा, कि आज़ाद उम्मीदवार भी पीटीआई के उम्मीदवार थे और पीटीआई के मुताबिक वोटर्स ने उनके पीटीआई उम्मीदवार होने की वजह से उन्हें वोट दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के रवैये पर भी हैरानी का इजहार करते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन बुनियादी फरीक मुखालिफ के तौर पर केस लड़ता रहा। इलेक्शन कमीशन का बुनियादी काम साफ शफाफ इंतखाबात कराना है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से इंतखाबी अमल में नुमाया गलतियों के बायस अदालती मदाखलत ज़रूरी हो जाती है। इसके अलावा फैसले में यह भी कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट बल्ले के निशान वाले केस में पार्टी के आइनी हुकूक वाज़े करती तो कन्फ्यूजन पैदा ही ना होती। इलेक्शन कमीशन ने भी अपने हुक्मनामे में पीटीआई के आइनी हुकूक वाज़े नहीं किए। इंट्रा पार्टी इंतखाबात ना कराने की सज़ा इंतखाबी निशान वापस लेने से ज़्यादा कुछ नहीं है। इंतखाबी निशान वापस लिए जाने का मतलब ये नहीं कि सियासी आइनी हुकूक ख़त्म हो गए हैं। फैसले में यह भी कहा गया कि इलेक्शन कमीशन मुल्क में जमहूरी अमल का जामिन है और हुकूमत का चौथा सुतून है। इलेक्शन कमीशन फरवरी 2024 में इलेक्शन के दौरान अपना यह किरदार अदा करने में नाकाम रहा। फैसले में जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अख्तर अफगान के इख्तलाफी नोट को गैर शाइस्ता करार दिया गया है और कहा गया कि भारी दिल से बताते हैं कि 2 साथी जजेस जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने हमारे फैसले से इत्तफाक नहीं किया। जिस अंदाज में 2 जजेस ने अक्सरियती फैसले पर इख्तलाफ का इजहार किया वो मुनासिब नहीं। फैसले के मुताबिक ऐसा लगता है कि 2 जजेस अपनी हुदूद से तजावुज़ कर गए। उन्होंने 80 रिटर्न उम्मीदवारों को इंतबा दिया और इलेक्शन कमीशन को अक्सरियती हुक्म की तामील ना करने का हुक्म दिया, जो कि इस अदालत के 13 रुकनी फुल कोर्ट बेंच का फैसला था। ऐसे मुशाहिदात इंसाफ के आला तरीन इदारे की सालमियत को नुकसान पहुंचाते हैं। यह भी कहा गया कि ऐसा लगता है कि यह अमल अदालती कार्रवाई में रुकावट डालने की कोशिश है। तफसीली फैसले में 8 जजेस ने सुप्रीम कोर्ट के 2 जजों की अपने 12 जुलाई के फैसले को गैर आइनी करार देने के रिमार्क्स को सख्त तनकीद का निशाना भी बनाया और कहा कि जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अख्तर अफगान का अमल सुप्रीम कोर्ट के जजेस के मनसब के मनाफी है। और दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि बज़ाहिर तो ऐसा लग रहा है कि ये जो मामला है मखसूस नशस्तों से मुतालिक ये एक रोलर कोस्टर राइड है और ये नशस्तें पार्लियामेंट में लगने के बजाय ऐसा लग रहा है कि किसी रोलर कोस्टर में लगी हैं, जिस तरह से इसमें उतार चढ़ाव हम बार बार देख रहे हैं। आज एक और डेवलपमेंट भी हुई है और वो ये कि जो पिछले दिनों सदर की जानिब से प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस जारी किया गया था, जिसके तहत अब चीफ जस्टिस को वो इख्तियार दोबारा हासिल हो गया है कि वो कमेटी में अपना एक जो रुकन है उसे नामजद कर सकते हैं। उस पर आज जस्टिस मंसूर अली शाह जो जजेस कमेटी इजलास हुआ उसमें शिरकत किए बगैर ही वापस चले गए। उन्होंने इस ऑर्डिनेंस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। ये भी एक अपडेट हुई और साथ साथ ये भी कि जिस सुप्रीम कोर्ट में जो 63A नज़र सानी केस था उसे अब जो है वो उसके लिए बेंच तश्कील दे दिया गया है और ये बताया जा रहा है कि काजी फाइज ईसा साहब की सरबराही में 5 रुकनी बेंच अब इसकी समाअत करेगा। आपको याद होगा कि 17 मई 2022 को जो है ये सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया था कि मुनहरिफ अराकीन का वोट शुमार नहीं होगा और सुप्रीम कोर्ट ने ताहियात नाअहली का सवाल वापस पार्लियामेंट को भेज दिया था। अब
हुकूमत की तरफ से भी इस पर रद्दअमल आया है और हुकूमत जो है वो ये सवाल कर रही है कि भाई तफसीली फ़ैसला तो आ गया है, लेकिन इस तफसीली फ़ैसले में ये कहाँ लिखा है, कहाँ डिटेल आई है कि ये जो मखसूस नशिस्तें हैं ये किस तरह से बांटी जाएंगी। तो ये बड़ा एक इस वक्त है और ऊँट किस करवट बैठेगा, इसी पर हम बात करेंगे। पिलडाट के सरबराह अहमद बिलाल महबूब साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है। अस्सलाम वालेकुम अहमद बिलाल महबूब साहब। वालेकुम अस्सलाम जनाब। सर ये फरमाएं कि ये जो फ़ैसला आया तफसीली 70 सफ़ात पर मुश्तमिल है और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने इसे तहरीर किया है, क्या अब इस फ़ैसले के बाद तमाम इबहाम दूर हो गए हैं या अब भी किसी किस्म की वजाहत चाहिए? जैसे हमने देखा कुछ रोज़ पहले वजाहत आई थी 8 जजेस की जानिब से। माफ़ कीजिए, मुझे तो नहीं लगता कि तमाम इबहाम दूर हो गए हैं। अच्छा। लेकिन बुनियादी तौर पे बात जो थी, मैं हमेशा ये कहता रहता हूँ और कंसिस्टेंटली कहता रहा हूँ कि ये टेक्निकलिटी से ऊपर उठ के अगर आप देखें तो ये तमाम नशिस्तें पीटीआई की ही हैं। उन्होंने ही इलेक्शन जीते थे, लिहाजा उनको ही रिजर्व सीट्स मिलनी चाहिए। लेकिन अब टेक्निकल लगता है जो सबसे बड़ा इस वक्त जो आन पड़ा है, एक तो मैंने सब फैसला पूरा नहीं पढ़ा, आधा पढ़ा है, तो उसके अंदर अभी तक वो जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा हुआ है कि 3 दिन के अंदर आप शामिल हो जाएंगे पार्टी के अंदर, वो उसके बाद पार्टी के अंदर शामिल होने की जो वजाहत है इसके अंदर, वो अभी तक मैं वो नहीं देख सका। लेकिन इसके बावजूद वो बार बार यही कह रहे हैं कि अवाम का जो हक है जमहूरी रायदही का, उसको उनका हक दिलवाने के लिए आपको बाज़ रूल्स और प्रोसीजर से ऊपर उठना पड़ता है। तो उन्होंने अपने फैसले की जस्टिफिकेशन तो दी है, लेकिन एक बड़ा मसला यहाँ पड़ा है कि इस दौरान में इस फैसले के शॉर्ट ऑर्डर के बाद अब पार्लियामेंट ने भी एक कानून पास कर दिया है। वो पार्लियामेंट का कानून जो है वो इस फैसले को न्यूट्रलाइज करता है, वो इसके बिल्कुल डायमेट्रिकली अपोजिट है। तो अब ये सवाल ये है कि क्या ऐसे में पार्लियामेंट का पास किया हुआ कानून उसकी फौकियत होगी, उसकी प्रेसिडेंस होगी, या ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले की प्रेसिडेंस होगी? ये अब देखने वाली बात है। मुझे जाती तौर पे एक आम शहरी की हैसियत से मैं तो सोचता हूँ कि ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला तो कानून के मुताबिक होता है। अगर कानून आ गया है तो कानून की फौकियत है, या तो फिर उस कानून को पहले आप रद्द करें, उसको ओवरटर्न करें कि यह आइन से मुतसादिम है या कोई और वजह है, तो फिर तो आप बात सही है। वरना इलेक्शन कमीशन भी कंफ्यूज होगा, मैं जैसे शहरी भी कंफ्यूज होंगे कि ये किसकी बात माने और किसकी ना माने। ठीक है अहमद महबूब साहब, सर ये आपने कहा कि जी किसकी बात मानी जाए, ये ज़रा एक मुश्किल काम है, लेकिन जो फैसला है वो तो ये कहता है कि इलेक्शन कमीशन का जो नोटिफिकेशन है वो जारी करना ज़रूरी नहीं है। जो अहकामात आ गए कि ये और इतने जो उम्मीदवार थे या कैंडिडेट थे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा हैं, उसके लिए अब नोटिफिकेशन का जारी होना भी ज़रूरी नहीं है। क्या ऐसा ही है या नहीं, इलेक्शन कमीशन बज़िद रहेगा? क्योंकि आज भी इजलास हुआ और वो भी बेनतीजा ही जो है ख़त्म हो गया है। नहीं, मेरे ख्याल में इस फैसले के अंदर ही कहीं लिखा हुआ है कि वो उस वक्त मेंबर तस्वर होंगे जब वो गैजेट नोटिफिकेशन में उनका नाम आ जाएगा। तो गैजेट नोटिफिकेशन जो है उसके बगैर वो कैसे मेंबर तस्वर होंगे? ये देखिए, इनके जो सफ़ा 59 है उसके अंदर ये बात लिखा हुआ है, दे शैल बी डीम्ड रिटर्न्ड कैंडिडेट्स ऑफ पीटीआई फ्रॉम द डेट ऑफ द पब्लिकेशन ऑफ देयर नेम्स एज रिटर्न्ड कैंडिडेट्स इन द ऑफिशियल गैजेट। तो ऑफिशियल गैजेट में जब नाम आता है तो उसके बाद से वो मेंबर होते हैं। तो इसलिए मैं नहीं समझता कि ये बात कही गई है या ये दुरुस्त है कि वो खुद ब खुद मेंबर हो जाएंगे बगैर गैजेट नोटिफिकेशन के। ठीक है। अच्छा, इलेक्शन कमीशन के किरदार पर तो जो कहा गया उस पर हम आते हैं, लेकिन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट जो है वो देखा जाए बज़ाहिर तो खुद पर भी तनकीद करती दिखाई दे रही है। खासकर जब वो बल्ले के निशान वाले केस की बात हुई तो वहाँ कहा गया कि जी पार्टी के आइनी हुकूक वाजे यानी कि हो जाते तो कन्फ्यूजन ही पैदा ना होती, यानी कि वो बैक टू स्क्वायर वन ले जाकर ये बताया जा रहा है कि जो असल इसका मसला था या जो बोन ऑफ कंटेंशन थी वो बल्ले के निशान वाला केस ही था। जी हाँ, उन्होंने इस पे वाज़ेह तौर पे कहा है कि उस वक्त अगर वजाहत हो जाती तो ये मसला ही ना पैदा होता। फिर उन्होंने जिस तरह से अपने 2 साथी जजों पे जिनके इख्तलाफी नोट हैं उन पे तनकीद की है, वो भी काफ़ी सख्त अल्फाज में की है। और फिर जिस तरह से इलेक्शन कमीशन को लताड़ा है वो तो खैर किसी हद तक आप कह सकते हैं कि उसमें कोई जस्टिफिकेशन है उनकी। इलेक्शन कमीशन ने तो वाकई इलेक्शन के अंदर कुछ बेजाफगियाँ की हैं, कुछ चीज़ों को सही नहीं हैंडल किया
उन्होंने वक्त पे लड़ाई नहीं दी है, वक्त पे उन्होंने फॉर्म 45 नहीं अपलोड किया, बहुत से मसले हैं, तो उसके ऊपर तनकीद तो जायज़ है। लेकिन आप सही कह रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी बहुत तकसीम है और इस फैसले से अलग हटके भी बहुत तकसीम है। जो प्रोसीजर्स एंड पैक्ट्स एक्ट है उसके मुताबिक अब जो उसका तरमीमी ऑर्डिनेंस आया है उसके अंदर भी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कमेटी की मीटिंग में शिरकत नहीं की, उसके बारे में उन्होंने सुना खत भी लिखा है। तो इख्तलाफात तो बहुत ज्यादा है और ये लगता है ये बढ़ते जाएंगे आने वाले दिनों में। ये एक बहुत ही गंभीर सूरत हाल है। ठीक है, अच्छा अहमद बिलाल महबूब साहब आप साथ ही रहिएगा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के किरदार पर जो तनकीद हुई है उस पर भी जो है आपसे बात करनी है। हाफिज़ एहसान साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया, आप कानूनी माहिर हैं, उनसे भी हम बात करते हैं। हाफिज़ एहसान साहब, हुकूमत तो अभी बिल्कुल ही भोली बनी हुई है, ये कह लें। वजारत कानून की तरफ से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, वज़ीर कानून ने कहा कि जी ये नशस्तें किसको जानी है, अब भी इस फैसले में क्लैरिटी नहीं है। क्या फिर आने वाले दिनों में कोई वजाहत मांगी जा सकती है या वजाहत दी जा सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है जो इस वक्त पाकिस्तान के जुडिशल सिस्टम के अंदर और स्पेशली पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो आपको चीज़ें नज़र आ रही हैं, ये कभी भी दुनिया की किसी सुप्रीम कोर्ट इवन पाकिस्तान में आज तक नहीं हुआ कि जजेस जो हैं वो दूसरे जजेस के कॉन्डक्ट पे इस तरह बात करते हैं। अगर पहले 2 मेंबर्स बेंच की जजमेंट देखें तो उन्होंने कहा कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशंस है और कोई इस ऑर्डर को न माने जो आर्टिकल 189 है। और आज जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट आई है उसके अंदर उन्होंने कहा है कि इट इज एन अटेम्प्ट टू ऑब्स्ट्रक्शन इन द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस जो है। तो ये इतनी सीरियस ऑब्जर्वेशन है। अगर पाकिस्तान के 8 मेंबर्स बेंच जो है वो पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के ब्रदर जजेस को ये कहता है कि ये ऑब्स्ट्रक्ट कर रहे हैं एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस को, दिस इज अ वेरी वेरी सीरियस एंड अलार्मिंग सिचुएशन। दूसरा उस चीज के अंदर ये है कि जो ऑब्जर्वेशन आज आई हैं उसके अंदर जजेस के कॉन्डक्ट पे तो आया ही आया है। दूसरा उसके अंदर पेशावर हाई कोर्ट के 5 मेंबर्स बेंच को भी क्रिटिसाइज किया गया है और उन्हें ये कहा गया है कि जब उनके पास ये मामला था तो इनको चाहिए था कि इस मामले को रिमांड कर देते और इलेक्शन कमीशन दोबारा सर नौ देखता इस चीज के अंदर। तीसरी सिचुएशन उसके अंदर जो आई है वो पाकिस्तान की पार्लियामेंट की लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंसी भी आई है और कॉन्स्टिट्यूशन पे आया है कि क्या पाकिस्तान का एक आर्टिकल जो सतह है वो पाकिस्तान के सारे आर्टिकल्स को डोमिनेट करेगा। क्या पाकिस्तान का आर्टिकल 51 जो है या आर्टिकल 106 वो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा नहीं है? क्या आर्टिकल 17 के अंदर ये लिखा नहीं हुआ कि उसके नीचे जितने भी लॉज बनेंगे वो सब्जेक्ट टू आर्टिकल 17 और उसी के नीचे आपका इलेक्शन एक्ट 2017 आया है? क्या पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट जो है उसको 187 के अंदर इतना इनकी एक्सरसाइज ऑफ पावर है कि जो उन्होंने वर्ड यूज किए उन्होंने कहा है कि देयर इज नो लिमिट अंडर आर्टिकल 187 जी। और आर्टिकल 187 जो है वो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को जो अल्टीमेट जस्टिस की पावर देता है वो तो पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने 1976 के अंदर 5th अमेंडमेंट के अंदर उसको कर्टेल कर दिया है कि आपकी 187 की पावर जो है वो आर्टिकल 175 के सब्जेक्ट होगी। यानी कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट कोई पावर एक्सरसाइज नहीं करेंगी जो उसे लॉ या कॉन्स्टिट्यूशन देता नहीं है। अब मामला जो था वो मामला 22 फरवरी से स्टार्ट होता है लेकिन पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट जो है वो 22 दिसंबर से इस मामले को स्टार्ट करती है। वो मामला जो था वो 12 जुलाई को खत्म हो जाना चाहिए था और उसके बाद पाकिस्तान की पार्लियामेंट जो है वो एक नई लेजिस्लेशन कर देती है जिसके अंदर उसका इफेक्ट जो है वो 2017 के अंदर देती है। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को चाहिए था कि रीजनिंग जो है वो पहले दे देती 12 जुलाई की ताकि नौबत ना आती। उन्होंने कहा नहीं, इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन आके क्लैरिफिकेशन करे और जब क्लैरिफिकेशन वाला मामला आया तो बगैर सुने हुए उस दरखास्त का फैसला कर दिया और अगले दिन पाकिस्तान की पार्लियामेंट जो थी वो अमेंडमेंट का एक सेशन बुलाया हुआ था। तो मेरा ये ख्याल ये है कि पाकिस्तान के इस पॉलिटिकल प्रोसेस की वजह से या इन पॉलिटिकल पार्टीज के कॉन्ट्रोवर्सी की वजह से पाकिस्तान का जस्टिस सिस्टम और पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट पिछले 12-14 साल से बड़ी हिट हुई है और वो जो क्लियर डिवीजन थी वो आपको नजर जो है अब उसका वाज़ेह इस चीज के अंदर नजर आया है कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट जो है उसके अंदर अब कॉन्स्टिट्यूशन या लॉ तो होना चाहिए लेकिन उसके अंदर जो चीजें अब सामने आ रही हैं जजेस के कॉन्डक्ट के ऊपर या फैसले जो आपके सामने आ रहे हैं ये पाकिस्तान का जो पार्लिमानी निजाम के नीचे जो एक सेपरेशन ऑफ पावर है उसको भी बड़ा हिट किया जा रहा है उस चीज के अंदर कि क्या पाकिस्तान की पार्लियामेंट के पास लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंसी नहीं है?
کیا پاکستان کی سپریم کورٹ ری رائٹنگ آف دا کانسٹیٹیوشن یا ریڈنگ انٹو دا کانسٹیٹیوشن کر سکتی ہے؟ یہی وہ ججز ہیں جو بار بار کہتے ہیں کہ ریڈنگ انٹو دا کانسٹیٹیوشن یا ری رائٹنگ آف دا کانسٹیٹیوشن نہیں کر سکتی. کیا پاکستان کی سپریم کورٹ کسی امپلیڈمنٹ کی اپلیکیشن کو ایکسپٹ کیے بغیر جو ہے وہ الٹیمیٹ ریلیف گرانٹ کر سکتی ہے؟ ہم نے تو ایز اے لائر یہی دیکھا ہے کہ پہلے آپ کی اپیل جو ہے وہ ایکسپٹ ہوتی ہے کہ ہمیں پارٹی بنائیں, اور وہ پارٹی جس کے اندر جو ہے وہ فرام ڈے ون جو ہے نہ الیکشن کمیشن کے پاس ہے, نہ آپ کی ہائی کورٹ کے پاس ہے, نہ انہوں نے ہائی کورٹ کا آرڈر سپریم کورٹ کے اندر چیلنج کیا ہے, بلکہ سپریم کورٹ کے اندر آ کے پھر وہ ایس آئی سی کو کہتے ہیں. پھر ہم نے پہلی دفعہ یہ بھی دیکھا ہے کہ جو پٹیشنر سپریم کورٹ گیا ہے اس کو پاکستان کی سپریم کورٹ کہتی ہے آپ کو تو ریلیف ملے گا نہیں, لیکن ہم اس کو جائیں گے 22 دسمبر تک, اور 22 دسمبر کا کاز آف ایکشن جو تھا وہ تو سپریم کورٹ کے پاس تھا ہی نہیں. جب یہ تو سارا لیکن حافظ صاحب پھر یہ کیوں کہا گیا اس فیصلے میں کہ جی پی ٹی آئی کی کیس میں فریق بننے کی درخواست جو ہے وہ ہمارے سامنے موجود تھی, تو اس سے تو وہ پھر کلیریفیکیشن ہو جاتی ہے کہ بار بار جو اعتراض کیا جاتا ہے کہ جی پی ٹی آئی جو ہے وہ تو فریق ہی ہے کہ اگر آپ کے پاس یہ درخواست تھی تو آپ اس درخواست کو پہلے ایکسپٹ کرتے ہیں نا. سپریم کورٹ کا ایک پروسیجر ہے, وہ پروسیجر یہ ہے کہ نمبر 1 یہ ہے کہ صرف وہی بندہ سپریم کورٹ کے اندر آ سکتا ہے جس نے اس آرڈر کو چیلنج کیا ہو. اب اس کیس کے اندر انہوں نے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو چیلنج نہیں کیا, اور جب پروسیڈنگ چلتی رہی اور لیو اس بنیاد پہ گرانٹ ہوئی تھی کہ جی کیا جو دوسری پولیٹیکل پارٹیز کو سیٹس ملی ہیں وہ ملنی چاہیے یا نہیں ہے, اور وہ بھی آپ کو بتاؤں کہ یہ 29 مئی کو اس کیس کو فکس تھا, اس کو 6 مئی کو لے کے آیا گیا. 6 مئی والے دن سیم ڈے اٹارنی جنرل کو نوٹس کیا گیا, سیم ڈے الیکشن کمیشن کو بلایا گیا, سیم ڈے اس کو سسپینڈ کیا گیا, اور اس کے بعد جب آپ بینچ پہ بنا تو آپ نے دیکھا کہ پوری دنیا نے دیکھا کہ پاکستان کی سپریم کورٹ کے ججز جو ہیں وہ کس طرح کی ایک دوسرے کے بارے میں آبزرویشن دیتے ہیں. کیا اس سے پاکستان ساتھ ہی رہیے گا حافظ صاحب, ساتھ ہی رہیے گا. جس آبزرویشن کا آپ نے ذکر کیا ہے میں یہ ذرا لے جانا چاہتا ہوں احمد بلال محبوب صاحب کی طرف. احمد صاحب, ہسٹری جو ہے وہ آپ نے بھی دیکھی, ہم نے بھی دیکھی. یہاں تو یہ کہا گیا اس فیصلے میں کہ جی بھاری دل سے بتاتے ہیں کہ 2 ساتھی ججز نے ہمارے فیصلے سے اتفاق نہیں کیا, اور اختلاف کا جو اظہار تھا وہ غیر شائستہ تھا. یعنی یہ وہ پاکستان نے, یہاں کی عدالتوں نے تو جب سزائیں دی ہیں تو سسیلین مافیا کا لفظ تک استعمال کیا گیا ہے, اور پھر ایک سابق صدر کو جو کہ آرمی چیف بھی رہ چکا ہے اس کے لیے تو یہ تک کہا گیا کہ جی گھسیٹ کر جو ہے وہ ان کو ڈی چوک پہ لایا جائے. تو اس وقت بھی تو اعتراض ہونا چاہیے تھا کہ یہ الفاظ آپ سزا دیں جو بھی دیں لیکن یہ غیر شائستہ الفاظ ہیں. بالکل صحیح ہے احسان صاحب, جو کچھ قانون کی روشنی میں فرما رہے تھے وہ بالکل صاحب ہے, وہ بات بالکل درست ہے. لیکن آپ نے جو سوال مجھ سے پوچھا ہے یہ درست ہے آپ کی بات, اگرچہ وہ جو لٹکانے والی بات تھی اور گھسیٹنے والی بات تھی اس کو تو بعد میں ریویو کر دیا گیا تھا, وہ تو بدل دیا گیا تھا, اور وہ فیصلے پہ انہوں نے کہا تھا کہ عمل نہیں ہو سکتا. لیکن ویسے یہ جو الفاظ استعمال کیے جاتے رہے وہ تو ان لوگوں کے خلاف تھے جو عدلیہ میں نہیں تھے, لیکن اب تو یہ عدلیہ کے اندر اپنے ساتھی ججوں کے بارے میں یہ الفاظ استعمال ہو رہے ہیں, کبھی لائیو پروسیڈنگز کے اندر اور کبھی فیصلوں کے اندر. کیونکہ یہ جو آج کا فیصلہ ہے جس کی تفصیلات جاری ہوئی ہیں اس کے اندر بھی اس طرح کے فیصلے ہوئے ہیں, اور جو وضاحت جاری کی تھی الیکشن کمیشن کے معاملے میں اس میں بھی الیکشن کمیشن کو بھی کافی لتاڑا گیا تھا, اور 2-3 دفعہ یہ کہا گیا تھا کہ آپ کو کانسیکوینسز ورنہ فیس کرنے پڑیں گے, اس کی ضرورت نہیں ہوتی کانسیکوینسز کو. اب کیا سر, اب الیکشن کمیشن کے پاس آپشنز کیا ہیں, اس سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے؟ کیونکہ جو کردار الیکشن کمیشن کا اس کے لیے یہ تو کہا جا رہا ہے کہ حکومت کا یہ چوتھا ستون ہے, اس کا ایک ہی کام تھا الیکشن کرانا, وہ بھی نہیں کرایا. تنقید اپنی جگہ وہ ٹھیک ہے, لیکن اب فوری طور پہ اب کیا ہوگا؟ کیونکہ فیصلہ اگر نہیں اس پر عمل درآمد ہوتا الیکشن کمیشن کی طرف سے تو کانسیکوینسز پھر کیا ہو سکتے ہیں؟ کوئی توہین عدالت لگ سکتی ہے, اگر لگ بھی جائے توہین عدالت تو اس کے پھر بعد کیا ہوگا اگر الیکشن کمیشن نے یا حکومت نے ہم یہ کہہ لیں ٹھان لی ہے کہ عمل نہیں کرنا؟ تو دیکھیے اب میں جو بہت افسوسناک سی بات کہنے لگا ہوں, لیکن اس کے بغیر چارہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس ماضی قریب کی مثال موجود ہے کہ سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا کہ 90 دن کے اندر الیکشن کرائے جائیں, اور اس کے بعد پھر پارلیمنٹ نے یہ کہا کہ یہ الیکشن نہیں ہو سکتے کیونکہ سیکیورٹی کنڈیشنز ایسی ہیں اور ہمارے پاس پیسے بھی نہیں ہیں. اس کے بعد الیکشن کمیشن کو سپریم کورٹ نے کہا اور دوسری طرف پارلیمنٹ نے یہ کہا, تو عمل درآمد تو پھر اس کے اوپر نہیں ہو سکا. اگر اس نظیر کو سامنے رکھا جائے تو افسوسناک حقیقت تو یہی سامنے آتی ہے کہ اگر میں بے شک کتنا بھی چاہوں تو مجھے لگتا یہ ہے کہ اس پہ عمل درآمد نہیں ہو سکتا.
اس لیے ماضی میں سپریم کورٹس بہت محتاط رہی ہیں ایسے فیصلے کرنے کے معاملے میں جس کے بارے میں ان کو پتا ہو کہ اس کے اوپر شاید عمل درآمد نہیں ہو سکے گا. میں قانونی پوزیشن نہیں جانتا لیکن وہ بہت محتاط رہی ہیں. لیکن اب سپریم کورٹ جو ہے وہ اپنا انویلپ پش کرنا چاہتی ہے, جس حد تک وہ کرے تو ٹھیک ہے, وہ بھی ٹھیک ہے, لیکن مجھے لگتا حقیقت یہی ہے جو افسوسناک حقیقت ہے. میں چاہتا نہیں کہ ایسا ہو. اچھا سر, قانونی پوزیشن کیونکہ آپ نے کہا, ہم ذرا قانونی پوزیشن اور واضح کرا لیتے ہیں. یحییٰ فرید صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے. حافظ احسان صاحب ہمارے ساتھ تھے, ان کا تو شکریہ. یحییٰ فرید صاحب, سر یہ جو فیصلہ آیا اس میں آپ کو قانونی نکات سے زیادہ کیا یہ فیل آئی اس کو پڑھ کے, اس کو دیکھ کے, کہ اس میں جو سیاسی معاملات ہیں اس کو زیادہ فوقیت دی گئی ہے؟ دیکھیں 12 جولائی کا جو شارٹ آرڈر تھا اس کو ادھر سے یہ کہانی شروع ہوتی ہے. میرے خیال میں پاکستان کی لیگل تاریخ میں یہ آرڈر جو ہے اور آج کی جو ججمنٹ ہے وہ ایک اچھی لیگیسی کریٹ نہیں کرے گی. انفیکٹ انسٹیٹیوشنز کے اندر ان فائٹنگ بڑھائے گی, اور بلکہ اس سے تو آگے آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ود ان ون انسٹیٹیوشن بھی ایک ان فائٹنگ نظر آتی ہے. خاص طور پہ اگر آپ جسٹس امین الدین اور نعیم اختر اغوان کی جو ڈائسنٹنگ نوٹ ہے, جس کو آج کے ججمنٹ کے اندر منصور علی شاہ نے بھی ریفر کیا, اگر آپ ان کے ڈائسنٹنگ نوٹ کو بھی دیکھیں تو بہت امپورٹنٹ ایشوز آف لا کو اٹھایا گیا ہے. اور یقیناً یہ لگتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 8 ممبر جو یہ ججمنٹ آئی ہے اس کے اندر ان کے جواب نہیں دیے گئے, اور یہ بڑے امپورٹنٹ ہے. دیکھیں یہ پہلی بار ہو رہا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ ایک ایسے کیس کے اندر فیصلہ ایک ایسی پارٹی کے لیے کر رہی ہے جو نہ تو الیکشن کمیشن کے سامنے پارٹی تھی, نہ ہائی کورٹ کے سامنے پارٹی تھی, نہ سپریم کورٹ کے سامنے پارٹی تھی. 80 کینڈیڈیٹس جو سنی اتحاد کو جوائن کرتے ہیں, جو ڈسپیوٹڈ بھی نہیں تھے, ان کے حق میں کوئی فیصلہ آ جاتا ہے لیکن ان کو سنا بھی نہیں جاتا. اٹارنی جنرل کا جو کنسائز سٹیٹمنٹ فائل ہوتا ہے وہ کوئی اور باتیں کر رہے ہیں, سپریم کورٹ کوئی اور فیصلہ دے رہا ہے. ایک سیلف کریٹڈ ریلیف آپ کو نظر آتا ہے جو مانگا بھی نہیں گیا تھا, جو بحث بھی نہیں کیا گیا, جس پہ گورنمنٹ کا سٹانس بھی نہیں آیا. اور یہ سارے کے سارے جو ایشوز ہیں اور لکوناز ہیں وہ آپ کے ڈائسنٹنگ نوٹ میں موجود ہیں, لیکن آج کی جو ججمنٹ آئی ہے وہ اس کے اوپر جواب نہیں دیتی. دیکھیں 184(3) اور 185 کی جو جورسڈکشن ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی, ان دونوں میں بہت فرق ہے. 184(3) کے اندر سپریم کورٹ کے پاس وائڈ رینجنگ پاورز ہوتی ہیں کہ جو مرضی وہ ریلیف گرانٹ کر دیں, لیکن 185 کے اندر وہ اٹس این اپیل, اینڈ اپیل کے اندر دیر آر ایشوز آف لا اینڈ دیر آر ایشوز آف فیکٹ دیٹ دی سپریم کورٹ آف پاکستان ہیز ٹو ڈیسائڈ. اس کیس کے اندر ضرور یہ لگا کہ سپریم کورٹ نے بیانڈ دا اسکوپ آف اپیل, بیانڈ دا اسکوپ آف ایشوز جا کر ایک فیصلہ دیا, اور اس فیصلے کے نتائج آپ دیکھ رہے ہیں. ساتھ ساتھ اب امپورٹنٹ یہ ہے کہ حکومت کا جو اس کے اوپر بیان ہے وہ آ چکا ہوا ہے کہ حکومت جو ہے وہ کہتی ہے کہ الیکشن ایکٹ کی امینڈمنٹ کر دی گئی پوسٹ سپریم کورٹ کا فیصلہ, اور اب اس امینڈمنٹ جو سیکشن 66 اور سیکشن 104 میں کی گئی ہے, اب اس کے بعد سپریم کورٹ کا جو آرڈر ہے وہ امپلیمنٹیبل نہیں ہے. اب امپورٹنٹ یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان ان دا پاسٹ ہیز ہیلڈ کہ اگر تو کوئی نیا قانون آ جاتا ہے تو کوئی بھی سپریم کورٹ کا فیصلہ اگر پرانے قانون پہ کیا جاتا ہے تو وہ امپلیمنٹیبل نہیں ہوتا. تو اب تو یا تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان پہلے ان الیکشن امینڈمنٹس کو الٹرا وائرس ڈکلیئر کرے, اور الٹرا وائرس ڈکلیئر کرنے کے بعد پھر کوئی کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگ شروع ہو. لیکن اس پہ سر اس کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگ جو ہے وہ شروع تو ہو, لیکن یہ معاملہ رکے گا کہاں پر جا کے؟ کیونکہ اگر ایک شخص جو ہے وہ نہیں عمل درآمد کرتا, زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا, کنٹیمپٹ لگی, ہٹا دیا, نیا شخص آتا ہے, پتہ نہیں کب آئے گا, وہ نہیں کرتا, تو یہ کب تک یہ معاملہ جو ہے وہ چلتا رہے گا؟ دیکھیں بالکل جس طریقے سے دوسرے پینلسٹ کہہ رہے تھے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو پریکاشن لینا چاہیے, کوئی اس طرح کی ججمنٹ نہیں پاس کرنی چاہیے جو امپلیمنٹیبل ہی نہ ہو فیوچر میں. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ جو ججمنٹ پاس کی ہے یہ کانٹرڈکٹری ججمنٹس ہیں, اس کے اندر کانٹرڈکشنز بہت زیادہ ہیں, اور سپریم کورٹ کے اپنے ججز کے اندر جو ہے وہ کے اندر بھی یہ سوالات اٹھ رہے ہیں کہ ہم نے کیا ایک ایسی ججمنٹ تو نہیں پاس کر دی جو نہ امپلیمنٹ کی جا سکتی اور جس کے اندر انٹرنل کانٹرڈکشنز اتنی زیادہ ہوں. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک سپریم کورٹ آف پاکستان کیا کوئی ایسا فیصلہ کر سکتا ہے جس سے میرے رائٹس جو ہیں وہ انفرنج ہو رہے ہوں؟ لیکن اس کیس کے اندر تو وہ جو 80 ریٹرن کینڈیڈیٹ سے آپ نے ان کے رائٹس کو ڈیسائیڈ کر دیا, لیکن نہ تو انہوں نے کنٹیسٹ کیا تھا, نہ تو انہوں نے وہ رائٹ مانگا تھا, نہ تو انہوں نے وہ ڈیبیٹ کی تھی, اور نہ دوسری پارٹی کو کبھی تو کوئی موقع ملا کہ اس کے اوپر کوئی بات کر سکتا ہو. تو سپریم کورٹ کا یہ جو فیصلہ ہے جیسے میں نے کہا لیگیسی اچھی کریٹ نہیں کرتا, انسٹیٹیوشنز میں ایک ان فائٹنگ کو ڈیولپ کرتا ہے, اور انسٹیٹیوشنز کے اندر جو ہے وہ ایک کلیش ڈیولپ ہوتا ہے. سر وہ کلیش تو ڈیولپ ہو گیا نا, وہ کلیش تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو ایک ڈیوائڈ جسے
से कहा जा रहा है, उसका तो आज एक इजहार मंसूर अली शाह साहब की तरफ से कर दिया गया कि किस तरह से वो आए और जो जजेस कमेटी का इजलास है उसमें शरीक ही नहीं हुए। ये मामला जो डिवाइड, इससे क्या नुकसान हो सकता है इदारों का और जाहिर सी बात है एक रियासत का, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ ही मेहमान मौजूद रहेंगे। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक जी। सुप्रीम कोर्ट में जो फैसले आ रहे हैं वहाँ से उससे बज़ाहिर एक डिवाइड साफ दिखाई दे रही है। इसी पर हम बात भी कर रहे हैं। हमारे साथ अहमद बिलाल महबूब साहब हैं और हमारे साथ याया फरीद साहब भी मौजूद हैं, कानूनी माहिर हैं। याया फरीद साहब, सर जो मामला है तरमीमी ऑर्डिनेंस का, इसमें हमने देखा कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, ये वो चीफ़ जस्टिस जिन्होंने मुख्तलिफ़ मौक़े पर ये तक कहा कि जी ऑर्डिनेंस लाना जो है वो पार्लियामेंट की तौहीन है और अगर ऐसा किया जा रहा है तो फिर पार्लियामेंट को ताला लगा दिया जाए, बंद कर दिया जाए। लेकिन अब एक ऑर्डिनेंस आता है जिस ऑर्डिनेंस के तहत हम ये देख रहे हैं कि वो इख्तियार जो कि उन्होंने ख़ुद कह लें दे दिया था कमेटी को, वो इख्तियार अब उनको वापस मिल गया है। तो इस पर भी एक तरह से तनकीद की जा रही है कि जी एक काम आपने ख़ुद जो है वो हवाले किया, अब उसको जो है दोबारा से वापस इख्तियार को अपने पास रख लिया है, चाहे वो ज़ाहिर हुकूमत ने करवाया। देखिए, ये प्रेरोगेटिव जो था वो हमेशा से तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट के पास ही था। बिल्कुल। और इस प्रेरोगेटिव को कोई चीफ जस्टिस ने डेलीगेट नहीं कर दिया था किसी को, बल्कि उसको स्ट्रीमलाइन किया था, उसको रेगुलराइज किया था। बिकॉज इन द पास्ट हमने देखा ये था कि सुओ मोटो एक्शन जो थे वो बहुत पर्सन स्पेसिफिक हो गए थे और वो बिल्कुल इट वाज ऑन द विम्स ऑफ वन चीफ जस्टिस के वो जो मर्जी करता है। और उसमें हमने जुडिशियल एक्टिविज्म, पाकिस्तान की बदतरीन जुडिशियल एक्टिविज्म देखी। तो ये जो ऑर्डिनेंस जो पास किया गया, इसके अंदर वो स्ट्रीमलाइन जो प्रोसेस था, सिर्फ उसके अंदर चीफ जस्टिस को एक अथॉरिटी दी गई है कि वो जो थर्ड जो मेंबर होगा कमेटी का, वो जो है वो कोई अपॉइंट कर सके। तो मुझे नहीं लगता कि इसके अंदर जो ओरिजिनल इंटेंट थी चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की कि किसी तरीके से एक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का सिर्फ ये फैसला ना हो, बल्कि एक दो सीनियर जजेस हो जाएं और एक सुप्रीम कोर्ट के जज हो जाए, ये उनका एक मुश्तरका फैसला हो। तो आई डोंट थिंक कि कोई पावर्स क्लिप या पावर्स को इन्हांस किया गया। ये एक पावर को स्ट्रीमलाइन करने का प्रोसेस है और वो प्रोसेस हमेशा चलता रहेगा। और ना तो ये कोई आखिरी अमेंडमेंट है, ये भी आप देखेंगे कि फ्यूचर के अंदर जो है वो आप देखेंगे कि इस प्रोसीजर को और स्ट्रेंथन किया जाएगा, प्रोसीजर की एम्बिग्यूटीज को दूर किया जाएगा। देखिए, लॉ इज एवॉल्विंग थिंग। कोई लॉ कोई पत्थर पे लिखी है तो नहीं कि लिख दिए तो बस अब इसी को फॉलो करना है। ये आपको एवॉल्व करते रहना चाहिए और ये जब एवॉल्व करता है तो आपकी जुडिशियल सिस्टम, आपके लीगल सिस्टम में बेहतरी आती है। तो मुझे नहीं लगता कि इससे ना तो कोई इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी अफेक्ट हुई है, ना तो किसी जज के कोई पावर्स को क्लिप किया गया। स्ट्रीमलाइनिंग ऑफ पावर्स जरूर है। अच्छा, अहमद बिलाल महबूब साहब, सर अब हुकूमत जो है जाहिर सी बात है कि वो तो अभी भी यही कह रही है कि ये जो कानून है ये आज भी मौजूद है और इसके तहत जो है वो जो 3 रोज़ के अंदर आपको कोई ना कोई पार्टी ज्वाइन करनी होती है, वहाँ पर हम देख रहे हैं कि 15 दिन मिले थे। तो हुकूमत तो बज़ाहिर तो ऐसे लग रहा है कि मामला अब बिल्कुल स्टैंड स्टिल पोजीशन में लेकर आ गई है। इस मामले में, इस केस में आप क्या समझते हैं कि जो रिव्यू पिटिशन है उसकी अब अहमियत क्या होगी? मेरे ख्याल में रिव्यू पिटिशन की अहमियत मजीद बढ़ जाती है, इसलिए कि इस सारे ये जो लॉग जैम पैदा हो गया है जिसमें पार्लियामेंट और अदलिया के अंदर भी लोग एक दूसरे के खिलाफ आके खड़े हो गए हैं और एक दूसरे के बारे में उस तरह के मार्क्स दे रहे हैं जो उन्हें नहीं देने चाहिए। तो उस सूरत में तो एक फुल कोर्ट की तरफ से रिव्यू पिटिशन सुनने के बारे में कोई ऑप्शन नहीं है उनके पास कि वो ना सुने, उन्हें सुनना चाहिए और उसके ऊपर कोई फैसला करना चाहिए, क्योंकि उस सूरत में हो सकता है कोई वे आउट निकल आए। और जैसे कई दफा हुआ है कि सुप्रीम जब रिव्यू पिटिशन आती है तो कुछ जजेस भी अपनी राय पर नजरसानी कर लेते हैं, तो हो सकता है कि उसके नतीजे में खासतौर पर जो 2 जजों का इख्तलाफी फैसला था उसके अंदर बहुत वजनी किस्म के आईनी और कानूनी दलाइल दिए गए थे, तो हो सकता है उसकी वजह से भी कोई असर पड़ा है। लेकिन बहरहाल रिव्यू पिटिशन तो सुननी है, जरूरी नहीं कि उसमें राय बदल जाए और फैसला बदल जाए, लेकिन हो भी सकता है और ये इसको सुनना एक आईनी हक है उन लोगों का जिन्होंने इसको दायर किया है, तो मेरे ख्याल में सुनना चाहिए, शायद उससे कोई बेहतरी की उम्मीद पैदा हो जाए। ठीक है, या सब आपको क्या लगता है, क्योंकि जो आम तासुर है वो तो यही है कि जब रिव्यू पिटिशन जो है वो होती है तो उसमें
وہی فیصلہ آتا ہے جو کہ ایک دفعہ عدالت نے پہلے دے دیا ہوتا ہے؟ نہیں سر، دیکھیں جیسے ہمارے پینلسٹ نے کہا کہ اس کے اندر جو ڈیسنٹنگ نوٹ ہے جو 2 سپریم کورٹ ججز کا، جس کے وہ آج ریفر بھی کیا گیا، اس کے اندر جو ایشوز اٹھائے گئے ہیں، جو کویشچنز اٹھائے گئے ہیں، یہ شروع سے گورنمنٹ کا بھی سٹانس رہا ہے. یہ جو ریویو پٹیشن پہلے فائل ہوئی اس میں بھی تھا، تو اور اس میں بڑے امپورٹنٹ کویشچنز ہیں. سب سے امپورٹنٹ یہ کہ دیکھیں جو ریٹرننگ کینڈیڈیٹس کی نوٹیفیکیشن کو کوش کیا گیا وہ 6 مئی سے کیا گیا، اس کو پھر بھی 2 مہینوں کے لیے اپہیلڈ کیا گیا. تو اگر تو یہ اتنا انکانسٹیٹیوشنل تھا، اگر یہ الٹرا وائرس تھا ٹو دا کانسٹیٹیوشن فرام ڈے 1، تو اس کو ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ کیوں نہیں دیا گیا؟ فرام ڈے 1 اس کو ختم کر کے آپ نے پرائم منسٹر کے الیکشن، سینٹ کے الیکشنز، پریزیڈنٹ کے الیکشنز کو نل اینڈ وائڈ کیوں نہیں قرار دیا؟ تو واٹ واز دا ریزن کہ آپ نے 2 مہینوں کی ایک اس کو امیونٹی دے دی اور اس کے بعد سے آپ نے اس کو کوش کرنا شروع کیا؟ اور یہ بھی پہلو جو ہے وہ ڈیسنٹنگ نوٹ میں آپ کو ملے گا. تو دیکھیں یہ امپورٹنٹ کویشچنز ہیں، یہ کوئی جورسڈکشن کے پرابلمز نہیں ہیں، یہ کوئی فیکچول پرابلمز نہیں ہیں. ڈیسنٹنگ نوٹ تو اپنی جگہ، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو ظاہر اکثریتی فیصلہ ہے، مانا تو اسی کو جانا ہے نا، تو پھر اس اختلافی نوٹ کی کیا پھر اہمیت رہ جاتی ہے؟ دیکھیں اختلافی نوٹ کی اہمیت یہ رہ جاتی ہے کہ اگر تو یہ سوالات کے جواب نہیں آتے تو یہ جو ججمنٹ ہے یہ صرف ایک فیوچر میں پرابلمز کریٹ کریں گی، چیلنجز کریٹ کرے گی، جو آج ہمیں نظر آ رہا ہے. اور جہاں پر ہمارے ملک میں اکنامک سٹیبلٹی نہیں ہے، وہاں پہ پولیٹیکل سٹیبلٹی کی ضرورت ہے. تو یہ جو ججمنٹ ہے یہ امپلیمنٹیبل نہیں ہے. دس ول اونلی کریٹ کنفیوژن اینڈ کیوس ان دا فیوچر. اور یہ دیکھیں سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ جو ڈیسنٹنگ نوٹ میں ایشوز اٹھائے گئے ہیں اس کو جواب دینا ہوگا. اگر تو وہ ریویو پٹیشن میں ان کا جواب دے دیتی ہے اور وہ بھی میجورٹی سے اپ ہیلڈ ہو جاتا ہے تو وہ پھر گورنمنٹ کے پاس کوئی آپشن نہیں رہے گا بٹ امپلیمنٹ کرنا، انلیس اینڈ انٹل وہ جو الیکشنز ایکٹ کی امینڈمنٹ کی گئی ہے اس کے اوپر جو ہے گورنمنٹ اپنا سٹانس کریٹ کرتی ہے. بٹ سپریم کورٹ ایک اچھا پریسیڈنٹ سیٹ کرے گی اگر تو جو ڈیسنٹنگ نوٹ میں ایشوز اٹھائے گئے ہیں اس کا جواب اگر آئے، بیکاز یہ امپورٹنٹ کویشچنز آف لا ہیں. ان کو آنسر کیے بغیر آپ اتنا بڑا ریلیف نہیں دے سکتے، ورنہ ضرور سپریم کورٹ پہ یہ چیلنج آئے گا کہ آپ نے کانسٹیٹیوشن کی شکل بدل دی ہے. آپ دیکھیں ہمیشہ سے ہائی کورٹ ہو، وہ الیکشن کمیشن ہو، وہ سپریم کورٹ ہو، صرف ایک بنیادی سوال اٹھا تھا، وہ یہ تھا کہ کیا سنی اتحاد کونسل جو الیکشن نہیں لڑتی، جو ایک بھی سیٹ نہیں جیتتی، کیا ان کو ریزرو سیٹس مل سکتی ہیں یا نہیں؟ اس کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان نے ود آل ریسپیکٹ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کا تو جواب دیے بغیر ایک 70 صفحے کی ججمنٹ دے دی جس میں انہوں نے 80 لوگوں کے لیے ایک نیا ریلیف قائم کر دیا. ایک لگتا ہے یوں ہے جیسے ایک نئی پارلیمنٹری باڈی بنا دی. لیکن یحییٰ صاحب یہ جو آرٹیکل 187 ہے یہی تو اختیار دیتا ہے، یہی تو مکمل اختیار دیتا ہے کہ اگر کہیں سپریم کورٹ بہتر سمجھتی ہے تو وہ اس کو ڈیٹیل کے ساتھ مکمل طور پہ اس کی وضاحت بھی کر سکتی ہے. اب اس کو 63A کا معاملہ ہو یا پھر یہ مخصوص نشستوں والا معاملہ ہو، اس میں لوگ کہتے رہیں کہ ہاں جی ٹھیک ہے کہ یہ آرٹیکل کو ری رائٹ کرنے کی کوشش ہے، لیکن اختیار تو آئین کا آرٹیکل 187 دے رہا ہے نا. دیکھیں 187 یہ نہیں کہتا کہ ریلیف آپ نے مانگا ہو، ریلیف عدالت مجھے دے دیں، یا میرا ایک ایشو ہو اور وہ میرے نیبر کو جو ہے وہ ریلیف گرانٹ کر دے. 187 صرف یہ کہتا ہے کہ اگر اینسلری ایشوز ہیں جو اس کے آپ مین ڈسپیوٹ کے ساتھ اٹیچڈ ہیں تو سپریم کورٹ کے پاس اختیار ہے کہ وہ ایکسٹینڈ کر سکتی ہے اس ریلیف کو. لیکن یہاں پر تو یوں لگا جیسے ایک کریٹ کیا گیا ریلیف، ایک ایسا ریلیف کریٹ کیا گیا جو کبھی چیلنج ہی نہیں تھا. آپ یہ دیکھیں کہ پی ٹی آئی کے وکلا سے پوچھا گیا کہ کیا آپ کنٹیسٹ کرتے ہیں کہ یہ سنی اتحاد کونسل کی سیٹیں ہیں، جس پہ ان کا موقف آیا کہ وہ کنٹیسٹ نہیں کرتے. تو اگر تو جو لوگ جن کو ریلیف ملا ہے وہ ریلیف وہ مانگ ہی نہیں رہے تھے اور وہ عدالت میں کہہ رہے تھے ہمیں یہ ریلیف نہیں چاہیے اور پھر بھی ایک ریلیف دے دیا جاتا ہے، تو یہ 187 کے زمرے میں کیسے فال کرتا ہے؟ 187 کی ریڈنگ ڈیفرنٹ ہے، 185 کی ریڈنگ ڈیفرنٹ ہے، 184 کی ریڈنگ ڈیفرنٹ ہے. ٹھیک ہے، اچھا اس میں یوں لگا لاسٹ ورڈ میں لینا چاہوں گا احمد بلال محمود صاحب. سر یہ اختلافی نوٹ کے جوابات مل جانے سے آپ کو لگتا ہے جو کنفیوژن ہے وہ دور ہو جائے گی جب بھی ریویو پٹیشن ہوگی؟ دیکھیے جو اختلافی نوٹ کے پوائنٹ ہیں وہ بھی اہم ہے، لیکن اس وقت جو اہم ترین چیز ہے جس کی وجہ سے یہ ساری اسکیم ایک قسم کی ایک رکاوٹ کا شکار ہے اور سپریم کورٹ کے آرڈر پہ عمل نہیں ہو سکتا یا نہیں ہو رہا، وہ بنیادی طور پہ یہ ہے کہ جو پارلیمنٹ کا پاس کیا ہوا قانون ہے الیکشن سیکنڈ امینڈمنٹ ایکٹ، اس کی موجودگی میں کیا سپریم کورٹ کا فیصلہ امپلیمنٹیبل ہے یا نہیں ہے.
یہ بنیادی سوال ہے، اور قانونی ماہرین اس پہ تقسیم ہے، بڑی تعداد ہے جو یہ کہتی ہے کہ سپریم کورٹ تک قوانین کے مطابق عمل کرتی ہے، تو قانون آ گیا ہے تو سپریم کورٹ کا فیصلہ امپلیمنٹیبل نہیں ہے، کچھ لوگ اس کے برعکس رائے رکھتے ہیں۔ سب سے بڑا سوال یہ ہے، باقی سوال سالوی ریت کے ہیں۔ ٹھیک ہے احمد بلال محبوب صاحب، یحییٰ فرید صاحب، آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین لیتے ہیں بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ذکر کریں گے کہ نئے ڈی جی ISI کون ہیں۔ ویلکم بیک۔ لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک کو انٹر سروسز انٹیلیجنس کا ڈائریکٹر جنرل تعینات کر دیا گیا ہے۔ لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک 30 ستمبر سے اپنی نئی ذمہ داری سنبھالیں گے۔ وہ اس وقت GHQ میں ایڈجوٹنٹ جنرل کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک DG ISI تعینات ہونے سے پہلے بلوچستان میں انفینٹری ڈویژن اور وزیرستان میں انفینٹری بریگیڈ کی کمان سنبھال چکے ہیں، جبکہ دوران کورس وہ PMA سے اعزازی شمشیر بھی حاصل کر چکے ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک اس سے پہلے ملٹری آپریشنز ڈائریکٹریٹ میں بھی فرائض سر انجام دے چکے ہیں۔ یہی نہیں، لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک چیف انسٹرکٹر NDU اور انسٹرکٹر کمانڈ اینڈ سٹاف کالج کوئٹہ بھی تعینات رہ چکے ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک فورٹ لیونورتھ اور رائل کالج آف ڈیفنس اسٹڈیز کے بھی گریجویٹ ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک فوجی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کے والد غلام محمد بھی لیفٹیننٹ جنرل تعینات رہے، جنہیں عام طور پر جنرل GM کے طور پر جانا جاتا ہے۔ وہ کور کمانڈر راولپنڈی بھی رہ چکے ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک کی تعیناتی سے پہلے لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم کو 6 اکتوبر 2021 کو DG ISI تعینات کیا گیا تھا۔ جنرل ندیم انجم نے بھی برطانیہ کے رائل کالج آف ڈیفنس اسٹڈیز سے گریجویشن کیا تھا اور امریکہ کے ایشیا پیسیفک سینٹر فار سیکیورٹی اسٹڈیز سے ماسٹرز ڈگری حاصل کی تھی۔ 1948 سے لے کر آج تک اس اہم ترین عہدے پر 25 افسران تعینات رہ چکے ہیں، جن میں سے بعض کے بارے میں یہ بھی کہا گیا کہ وہ خبروں میں رہے، جیسے کہ جنرل اختر عبد الرحمن، جنرل حمید گل، جنرل اسد درانی، جنرل احمد شجاع پاشا، جنرل ظہیر الاسلام۔ اس کے علاوہ جنرل فیض حمید اس اہم ترین ادارے کے پہلے سابق سربراہ ہیں جو ان دنوں فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کا سامنا کر رہے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کیوں پاکستان کا یہ ادارہ دنیا کے کئی ممالک اور ان کے خفیہ اداروں کے لیے ہمیشہ اہمیت کا حامل رہا ہے؟ اسی پر ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں سیکیورٹی امور کے ماہر اور دفاعی تجزیہ کار سید محمد علی صاحب۔ سید محمد علی صاحب سر تھینک یو ویری مچ۔ آپ خود بھی جو ہے وہ NDU میں پڑھاتے رہے ہیں اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ نئے DG ISI بھی جو ہیں وہ NDU سے وابستہ رہے۔ اس تعیناتی کی کتنی اہمیت ہوتی ہے اور کیا پری ریکوزٹس ہوتے ہیں؟ بہت شکریہ جی۔ دیکھیں، کسی بھی ریاست کی طرح پاکستان کا بھی ایک قومی سلامتی کا ایک انتظامی ڈھانچہ ہے، اور اس میں یقینی طور پہ جو آپ کی قومی قیادت ہوتی ہے اور فوجی قیادت ہوتی ہے، اس کو بروقت انداز میں ایکوریٹ انفارمیشن کا جو ہے ایکسیس دینا بڑا ضروری ہوتا ہے تاکہ انفارمڈ اور بہتر فیصلے کیے جا سکیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جو سیکیورٹی کا نظام ہے اس میں DG ISI کی ایک بہت ہی کلیدی اور یونیک حیثیت ہوتی ہے۔ ان کا ایک جانب یقینی طور پہ جس طرح وہ ایک 3 اسٹار جنرل ہیں، اور جس طرح ابھی آپ نے بتایا کہ ان کا بڑا زبردست کیریئر PMA سے لے کے ایڈجوٹنٹ جنرل تک رہا ہے، سورڈ آف آنر بھی انہوں نے لی، انہوں نے کمان بھی کی، بریگیڈ کی بھی، وزیرستان میں دہشت گردی کا بھی مقابلہ کیا، اور ایک پورے ڈویژن کی کمان کی انہوں نے بلوچستان میں۔ ان کی شہرت بھی بہت پروفیشنل، ڈیسنٹ، انٹیلیجنٹ آفیسر کی ہے۔ ان کا انٹرنیشنل ایکسپوجر بھی ہے، جس طرح آپ نے بتایا کہ امریکہ اور برطانیہ سے انہوں نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی ہے۔ RCDS ایک بڑا پریسٹیجس کورس سمجھا جاتا ہے۔ جنرل ندیم انجم جو اس سے پہلے DG ISI تھے، انہوں نے بھی RCDS سے تعلیم حاصل کی تھی، اور جنرل ندیم انجم بھی فیکلٹی پہ رہے تھے NDU کے، اور میرے ساتھ بھی سرو کیا تھا انہوں نے۔ جبکہ اسی طرح جنرل عاصم ملک جو ہیں یہ بھی چیف انسٹرکٹر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو نئی فوج کی اور مستقبل کی قیادت ہے ان کو ٹیچ کرنا، گائیڈ کرنا جو ہے وہ بھی اس شعبے سے بھی منسلک رہے ہیں۔ تو ان تمام چیزوں کو جب دیکھا جاتا ہے تو یقینی طور پہ ان کی قابلیت اور اہلیت میں سمجھتا ہوں بالکل صحیح ہے، اور وہ یہ ان کی اپوائنٹمنٹ کی جو کا اعلان ہے وہ یہ ثابت کرتا ہے کہ ان کو آرمی چیف جنرل عاصم منیر اور موجودہ سیاسی قیادت دونوں کا اعتماد حاصل ہے، جو کہ اسٹیبل سول ملٹری ریلیشن کے لیے پاکستان میں سب سے بنیادی اہمیت ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح آپ نے پوچھا کہ اس کی اہمیت اس لیے بڑھ جاتی ہے کہ
کوئی بھی جو وزیر اعظم ہوتا ہے پاکستان کا اور یعنی چیف ہوتا ہے، اس کو ڈیلی پوری دنیا، خطے اور ملکی حالات کی جو سیکیورٹی کی سچویشن ہوتی ہے اس کی ایک اسیسمنٹ ڈیفینیٹلی دی جاتی ہے، اور اس کے حوالے سے جو چیلنجز ہیں اس کے لیے تجاویز بھی دی جاتی ہیں۔ دیکھیں پاکستان کو اس وقت 4-5 بڑے چیلنجز کا سامنا ہے جو کہ اس دور میں جو نئے ڈی جی آئی ایس آئی ہیں ان کو فیس کرنا پڑے گا۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس وقت ہماری پولیٹیکل سٹیبلٹی کا ایک چیلنج ہے، دوسری چیز ہماری معیشت کا چیلنج ہے، تیسرا دہشت گردی کا چیلنج ہے، اور عالمی سطح پہ جو ایک بڑا چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ بھارت اور مغربی طاقتوں کا جو گٹھ جوڑ بڑھ رہا ہے اس کی وجہ سے بھارت کو بہت زیادہ جدید ہتھیار میسر ہیں، اور اس کی جو کشمیر میں پالیسی ہے اور دہشت گردی کے لیے جو پشت پناہی ہے افغانستان میں، اس کی جانب سے مغربی طاقتیں کوتاہ نظری برت رہی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں ان کے یہ 2 بڑے اہم چیلنجز ہوں گے کہ وہ کس طرح موجودہ کابل انتظامیہ کو قائل کریں کہ جناب آپ ٹی ٹی پی اور پی ایل اے کی سرپرستی اور ہمدردی بند کریں، اور ساتھ ہی ساتھ مغربی ممالک اور چین کے ساتھ تعلقات میں ایک توازن بھی برقرار رکھ سکیں۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ موجود سید محمد علی صاحب ڈال رہے تھے، ایک نئے ڈی جی آئی ایس آئی ظاہر تعینات ہوئے ہیں، اور ان کی تعیناتی جو ہے وہ ایک ایسے وقت میں ہوئی ہے جب جیسے کہ ہم نے ذکر کیا تھا کہ جنرل فیض حمید صاحب جو کہ اس ادارے کے سابق سربراہ رہ چکے ہیں، وہ اس وقت جنرل فیلڈ کورٹ مارشل کو فیس کر رہے ہیں۔ تو آنے والے دنوں میں ظاہر ہے جو چیلنجز درپیش ہو سکتے ہیں وہ کیا ہو سکتے ہیں، کتنے اہم ہو سکتے ہیں، اس پر محمد علی صاحب جو ہے وہ بات کر رہے تھے۔ آج کے پروگرام سے ناظرین اتنا ہی ہے، اپنا بہت خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔